وسلم عليك يا حبيب الله. میرے مدنی ماہی کا دنیا میں نشانی ہے, میرے مدنی ماہی کا دنیا میں نشانی ہے, صورت بھی لسانی ہے اور سیرت بھی بچپن ان کا کیسا ہے, کیسی وہ جوانی ہے, بچپن ان کا کیسا ہے اور کیسی وہ جوانی ہے, میرے مدنی ماہی کا لب ہے حلیمہ کے آقا کی پیشانی ہے, لب ہے حلیمہ کے آقا کی پیشانی ہے, میرے مدنی ماہی کا دنیا میں سیرت بھی لسانی ہے, میرے مدنی ماہی کا رحمت دا بنے گیا تے برا لگا
चादर अपने अंदर चांदी